أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم dear student امید کرتا ہوں کہ آپ سب جو ہے وہ ٹھیک ہوں گے اللہ بارک و تعالی آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے آج کی ہماری جو ویڈیو کا ٹاپک ہے اس ویڈیو کے اندر جو ہے وہ ہم سیکھیں گے ونڈو 7 ڈیسک ٹاپ پراپرٹیز کے اندر جو ہے وہ تھیم کس طرح لگاتے ہیں ٹھیک ہے اس کو لگانے کے لیے آپ نے رائٹ کلک کرنا ہے ڈیسک ٹاپ پراپرٹی کے اندر جانا ہے سب سے نیچے پرسنلائز کے اوپر چلا جانا ہے آپ نے اور یہاں پر دیکھیں یہاں پر لکھا ہوا ہے چینج دا ویژولز اینڈ ساؤنڈ آن یور کمپیوٹر یہاں پر آپ اپنے کمپیوٹر کے اندر ساؤنڈ وغیرہ ٹھیک کر سکتے ہیں آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ جب بچے کوئی پروگرام آف کرتے ہیں آن کرتے ہیں یا کمپیوٹر شٹ ڈاؤن کرتے ہیں تو ایک آواز آتی ہے وہ ساری سیٹنگ ہم یہاں پر کریں گے ٹھیک ہے کلک آ تھیم ٹو چینج دا ڈیسک ٹاپ بیک گراؤنڈ ایک تھیم کے اوپر کلک کریں یعنی کہ پیچھے جو ہے وہ بیک گراؤنڈ لگانے کے لیے ونڈو کلر ساؤنڈس اینڈ اسکرین سیور آل ایٹ وانس اب ونڈو کلر بھی ٹھیک کر سکتے ہیں ٹھیک ہے ونڈو کلر کیا ہوتے ہیں یہ ان شاء اللہ تعالیٰ جب میں جاؤں گا میں آپ کو سارا کچھ جو ہے وہ بڑی ڈیٹیل کے ساتھ جو ہے میں آپ کو سمجھاؤں گا یہ دیکھیں بیٹا ان سیو تھیم ٹھیک ہے یہ ایرو تھیم 7 ہے 1 2 3 4 5 6 7 ٹھیک ہے اور سیو تھیم یہاں پڑے ہوئے ہیں گیٹ مور تھیم آن لائن جب آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ دیکھنا یہاں پر جو ہے وہ آپ آن لائن بھی جو ہے وہ تھیم حاصل کر سکتے ہیں ٹھیک ہے اب آپ دیکھیں کہ یہاں پر دیکھ لیں کہ یہ جو ہے وہ پیچھے ایک سکرین سیور جو ہے وہ لگا ہوا ہے جیسے جو ہے وہ میں اس کے اوپر کلک کرتا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ یہ جو ہے وہ یہ سکرین سیور پیچھے آ جائے اس کے اوپر میں ڈبل کلک کروں گا ٹھیک ہے آپ دیکھیں کہ میں ڈرائگ کر کے نیچے آ جاتا ہوں اور آپ دیکھیں کہ پیچھے گرین جو ہے وہ سکرین سیور آ گیا اسی طرح آپ اور کوئی سکرین سیور لگانا چاہتے ہیں ونڈو کا لگانا چاہتے ہیں اس کے اوپر آپ ڈبل کلک کر دیں تو پھر جو ہے وہ پیچھے ونڈو کا آ جائے گا میں ڈبل کلک کرتا ہوں لیفٹ ڈبل کلک کروں گا تو وہ دیکھیں پیچھے جو ہے وہ ہمارا سکرین سیور چینج ہو گیا اب یہاں پر میں آپ کو جو ہے وہ سکرول کر کر جو ہے وہ نیچے آتا ہوں یہ سکرول بار ہوتی ہے ٹھیک ہے اپ ڈاؤن کرنے کے لیے ٹھیک ہے یہ بھی کسی دن انشاءاللہ اس کے اوپر لیکچر ہوگا یہاں پر دیکھیں ہائی کنٹراسٹ ون اگر آپ اس کے اوپر کلک کریں گے ڈبل کلک کریں گے تو آپ دیکھنا وہ کہہ رہا ہے کہ ویٹ کریں ذرا تو اس طرح یعنی کہ جو ہے وہ آپ کی ڈیسک ٹاپ کے کلر وغیرہ بہت ہائی جو ہے وہ ہو جائیں گے تو آپ نے جو ہے وہ یہاں پر جو ہے وہ ونڈو 7 بیسک کے اوپر جو ہے وہ رہنے دینا ہے یا آپ جو ہے وہ کوئی تھیم لگا لیں وہ آپ کے لیے جو ہے وہ بیسٹ ہوگا ٹھیک ہے اس طرح یعنی کہ جو ہے ہم پیچھے تھیم لگا سکتے ہیں یہ منیمائز اس کو بولتے ہیں میکسیمائز اور اس کو بولتے ہیں کلوز ان تینوں بٹن کو ہم بولتے ہیں کیپشن بٹن کیا بولتے ہیں بیٹا کیپشن بٹن بولتے ہیں ٹھیک ہے ایک تو اس طرح یعنی کہ اسکرین سیور یا تھیم آپ جو ہے وہ لگا سکتے ہیں پیچھے ڈیسک ٹاپ کے اوپر دوسرا یہاں پر دیکھیں کہ آپ یہاں پر ایک آپ کو مل جائے گا نیکسٹ ڈیسک ٹاپ بیک گراؤنڈ ٹھیک ہے اگر آپ اس کے اوپر بھی کلک کرتے ہیں تو پھر بھی جو ہے وہ چینج ہو جاتا ہے لیکن یہ آپ کی اپنی مرضی سے نہیں ہوگا جو نیکسٹ جو ہے وہ ڈیسک ٹاپ ہوگا وہ جو ہے وہ خود بخود آ جائے گا ٹھیک ہے بیٹا اس طرح یعنی کہ جو ہے وہ آپ اپنے جو ہے وہ ونڈو 7 کے اوپر ڈیسک ٹاپ جو ہے وہ اس کے اوپر آپ تھیم لگا سکتے ہیں یہاں پر جانے کے بعد میں نے اگین جو ہے وہ تھوڑا سا رپیٹ کر دوں یہاں سے آپ جو ہے وہ لگا سکتے ہیں امید کرتا ہوں کہ بیٹا آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا فی امان اللہ السلام علیکم